الحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن في الجسد لمثغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله ألا وهي القلب. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ريكاردينغ عبد الستار بري جي ام سي بابر كيسٹ ہاؤس انارکلی مارکیٹ حسین گائی روڈ ملتان. گزشتہ جمعے میں قرآنی آیات اور حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بیانات کی روشنی میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ اصل تو نیکی کمانا مشکل اور نیکی کمانے کے بعد اس کا سنبھالنا اس سے زیادہ مشکل. جیسے دولت کا چوروں سے بچانا، ڈاکوؤں سے بچانا، جلنے سے بچانا، نقصان سے بچانا بڑا پریشان کن مسئلہ ہے، اس سے کہیں زیادہ نیکی کر کے اس کا آخری دم تک سنبھالے رکھنا بڑا مشکل ہے. کبھی کبھی آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا اور نیکیوں کو آگ لگ چکی ہوتی ہے. حدیث پاک میں آتا، فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں دنیا کی باتیں سے آدمی کی نیکیاں جل کر خاک ہو جاتی ہیں. اب ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا، ہم اس طرف توجہ بھی نہیں کرتے. اسی طرح ارشاد گرامی ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ جب آدمی کی نیت میں خلل واقع ہو جائے اور نیت میں بربادی آ جائے تو نیکی آگ ہو جاتی ہے. اور کچھ نیکیاں ایسی ہیں جن کے بارے میں قرآن کریم کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، فرمایا ایماندارو لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى،
ایمان اور یقین رکھنے والے لوگوں، جو تم نے کسی پر احسان کیا، جو سلوک کیا، پڑھنے سے پہلے برباد نہ کرو۔ لا تبطلوا صدقاتکم، جو تم نے کسی کو خیرات دی، زکات دی، اللہ کے نام پہ کچھ دیا، اس کو مرنے سے پہلے برباد نہ کرو۔ اب سوال یہ ہے کہ برباد کیسے ہو گیا؟ ایک آدمی نے کسی کو، بیوہ کو، یتیم کو، محتاج کو، غریب کو، ہمسائے کو 100 روپے دیے تو برباد کیسے ہو گئے؟ قرآن کریم نے فرمایا یا الذین آمنوا ایمان والو لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اپنے لینے دینے کو، اپنی خیرات کو، اپنی زکات کو، اپنے سلوک کو، اپنے لوگوں کے ساتھ مروت کو برباد نہ کیا کرو۔ الہ العالمین برباد کیسے ہو جاتا ہے؟ فرمایا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن آگا، احسان جتلانا، اس پر منت لگانا، مہنے مارنا، تانا زنی کرنا، ہم نے تیری ساتھ یوں سلوک کیا، ہم نے تجھے یوں کھلایا، ہم نے تیری یوں امداد کی، ہم نے تجھے یوں پالا، ہم نے تجھے یوں سنبھالا۔ فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، ایماندارو اپنے صدقات کو، اپنی خیرات کو، اپنی نیکیوں کو، اپنے حسنات کو، اپنی اچھائیوں کو برباد نہ کیا کرو، جتلا کر، بتلا کر، شرمندہ کر کے، دوسرے کو ذلیل و خوار کر کے اس طرح سے برباد نہیں کرنی۔ پتا چلا کہ نیکی کرنا بڑا مشکل ہے اور نیکی کرنے کے بعد اس کا سنبھالنا اس سے زیادہ مشکل ہے، اسی کو کہتا کہ احسان گر کیا جتلا کر بھی تو لطف کیا، احسان گر کیا جتلا کر بھی تو لطف کیا، اس طرح سے دے کہ دتدا کو خبر نہ ہو، جس کو دے اس طرح سے دے، سجے ہاتھ سے دے رہا ہے تو کھبے کو پتا نہ چلے، سخی نہ بنتا پھرا کر، حاتم تائی نہ بنا کر، لوگوں میں جتلایا نہ کر، ذکر و اذکار نہ کیا کر۔ اللہ فرماتے میرے نام پہ نیکی کرنے والے تو جان گیا، تیرے پڑوسی جان گئے، کیا مجھے پتا نہیں؟ فرمایا میں اچھی طرح سے جانتا ہوں، یا علم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور، میں تو تمہاری آنکھوں کے اشاروں سے واقف ہوں، میں تو تمہاری انگلی کے اشاروں سے واقف ہوں، دلوں کے راز سے واقف ہوں، جو دلوں میں نیتیں اٹھتی ہیں ان کو جانتا ہوں، سے واقف ہوں، وسواس سے واقف ہوں، مجھ سے چھپ کر جاؤ گے کہاں؟ میری ذات تو اتنی بڑی ہے۔ واللہ عزیز ذو انتقام، میں اتنا بڑا بادشاہ، اتنا بڑا بے نیاز، اتنا بڑا حرمتوں کا مالک، الیس اللہ بکاف عبدا، بندے کیا تیرے لیے میری ذات کافی نہیں؟ فرمایا نیکی ضائع نہ کیا کر، بڑی مشکل بنتی ہے نیکی، اور اگر بن گئی تو اس کو آگ نہ لگا، اسے برباد نہ کر، اسے تباہ نہ کر، اسے ختم نہ کر، قبر میں کام آئے گی، حشر میں کام آئے گی، پرسرات کے وقت کام آئے گی، موت کا جھٹکا لگتا کام آئے گی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں یہ تو وہ کرنٹی ہے، یہ تو وہ کرنٹ ہے، یہ تو وہ تیرا ساتھی ہے، دین اور ایمان اور یقین، کہ کسی وقت سارا گھر تجھ سے الگ ہو جائے گا، یہ قبر میں بھی تجھ سے دور نہ ہوگا۔ فرمایا ایمان اور یقین کی بات نہ جتلایا کر۔ میں نے فلاں کے ساتھ یوں احسان کیا، میں نے فلاں کیا،
جگر نے بڑی عجیب بات کہی، کہتی ابو کباب سے لگا نہ لے پکا، بو کباب سے کوئی لگا نہ لے یہ پتا، جگر کے جل جانے کی ہوا کو خبر نہ ہو۔ اس طرح سے گزار، کوئی نہ جانے، رب جانتا ہو یا تو جانتا ہو، اپنے سارے معاملات اس کے سپرد کرتا چل۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمام صحابہ اکرام کو، تمام مسلمانوں کو ایک عجیب طرح کی ہدایت فرمائی۔ یوں فرمایا کہ اپنے معاملات میں، اپنے تمام تر زندگی کے شعبے دین کو اجاگر کرو، تاکہ دائیں بائیں اور تمام لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ ہمارے ساتھ چلنے والا مسلمان ہے، ہمارے ساتھ معاملات کرنے والا مسلمان ہے، ہمارے ساتھ سارے برتاؤ کرنے والا مسلمان ہے۔ یعنی بغیر پوچھے، نام تیرا نہ جانتا ہو، تیرے کام سے یہودی یہ سمجھے کہ یہ مسلمان ہے، عیسائی یہ سمجھے کہ یہ مسلمان۔ اور اب الحمدللہ ہم نے ایسا کاروبار اور ایسا دھندہ اختیار کر رکھا ہے کہ یہودیوں کو اور عیسائیوں کے ساتھ جب بے ایمانی کرتے ہیں تو وہ پہچان جاتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے، اس لیے مجھے رگڑا دیا ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ عجیب زندگی کے مالک ہیں، 53 حج اپنی عمر میں ادا فرمائے، 53، اور کئی حج ایسے ہیں جو گھر سے لے کر بیت اللہ تک آنا جانا پیدل سفر۔ ان حضرات کو نیکیوں کی قدر تھی، اور ڈرتے تھے آخرت سے کہ ہمارے ساتھ نہ معلوم کیا ماخذہ پیش آ جائے گا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ پاک جل شانہ نے اتنا تقویٰ دیا تھا، اتنی پرہیزگاری عطا فرمائی تھی، اندازہ لگاؤ وہ آدمی کتنا نیک ہوگا جس نے 40 تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی۔ آج تو یقین بھی نہیں آتا، میرا گپ معلوم ہوتا ہے، میرا جھوٹ معلوم ہوتا ہے کہ ہو ہی نہیں سکتا۔ گرمی، سردی، صحت، تندرستی، آرام، دکھ درد، 40 تک کے وضو سے فجر کی نماز۔ اور صحابہ کرام کے زمانے میں ایک جماعت ایسی گزری، 50 آدمیوں کی مستقل جماعت تھی، 50 آدمیوں کی مستقل جماعت تھی، جنہوں نے 50 تک مغرب کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی۔ بڑے چوڑے ہوئے پھرتے ہو تم، حج کر لیا، 4 نمازیں پڑھ لی رمضان میں، بڑے چوڑے ہوئے پھرتے ہو کہ صاحب جنت کا دروازہ الحمدللہ میں نہیں کھولنا ہے، ادھر آ میں تجھے بتلاؤں نیک کون ہوتے ہیں اور اللہ پاک کن کو نیک بناتا ہے۔ تیرے جیسے وہاں ہزاروں پل سے گزرتے گزرتے کٹ کٹ کر گر جائیں گے، 500 میل 500 گھوڑا دوڑے تو پل سرات کے اوپر نہ سرے پہ چڑھے، اور 500 میل اور 500 تک گھوڑا دوڑے تو برابر کا سفر طے ہو، اور 500 تک گھوڑا دوڑے پھر اس کا ڈھلوان ختم ہو، اتنا لمبا سفر ہے پل سرات کا۔ اب تو میرے پوچھ لیا ہوا اتنا لمبا پل ہو ہی نہیں سکتا، ہاں جب چلیں گے جب پتا چلے گا ہے کہ نہیں۔ یہ میری بات نہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سرکار دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے۔ لوگ گزر رہے ہوں گے، انبیاء بھی گزریں گے، رسول بھی گزریں گے، پیغمبر بھی گزریں گے، اولیاء گزریں گے، صلحاء بھی گزریں گے، متقین اور تمام بزرگان دین گزریں گے، فاسق و فاجر بھی گزریں گے، بدماش بھی گزریں گے، بادشاہ بھی گزریں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اوپر یہ پل صراط ہوگی،
تلوار سے تیز اور بال سے باریک, اور جہنم نیچے ہوگا, جہنم اس کے نیچے ہوگا. کون سا جہنم؟ اِنَّا آتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ اِنَّا آتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ مُهْلِ يَشْرِ الْوُجُوهُ بِئْسَ الشَّرَابُ. آج تو بڑا سوکھا معلوم ہوتا ہے, نماز نہ پڑھو کوئی بات نہیں, روزہ نہ رکھو کوئی بات نہیں, کسی کی عزت پہ ڈاکہ ڈالو کوئی بات نہیں, کسی کا مال چرا لو کوئی بات نہیں, کسی کے ساتھ فراڈ کرو کوئی بات نہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں میں اپنے بینک میں جمع کر رہا ہوں, تمام حالات کو نوٹ کر کے رکھ رہا ہوں, دستاویز پوری کی پوری بن رہی ہے, مثل تیار ہو رہی ہے, ادھر موت آئے گی, ادھر آواز لگے گی قرا کتاب کی, پڑھ اپنی کتاب. کفا بھی نفس کل یوم علیک حسیبا, اپنے خود صاحب خود فیصلہ کر, کل تیری کمائی کس قسم کی ہے, تو دھن دولت کس قسم کا کما کے لایا ہے. ایسے لوگ کے مغرب کی وضو سے فجر کی نماز پڑھنے والے 50 آدمی 50 برس تک پڑھتے رہے. آج لوگوں کو فرض نماز کی توفیق نہیں, جمعے کی نماز کی توفیق, حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے لگاتار 3 جمعے قضا کر دیے فلیس منا, میری امت سے خارج ہے, میں اس کا نہیں وہ میرا نہیں. اور جس کے وہ نہیں تھے جائے وہ جہنم میں. اور ایمانداری کی بات تو یہ ہے کہ بے نماز کے چہرے کو دیکھا کرو, عقل مند آدمی منہ چال لیتا ہے کہ یہ وہ پرانا پاپی ہے بدماش, نماز نہیں پڑھتا, یہ چہرے سے پتا چل جاتا ہے خدا کے بغاوت کرنے والے کا باغی کا. تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اتنے نیک, اتنے بڑے ولی, اتنے بڑے پرہیزگار, رات کو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں, نفلوں میں تہجد میں قرآن پڑھتے ہیں. اتا غیثم ولم یتوبوا فلهم عذاب جہنم ثم لم یتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق. فرمایا ذرا ادھر آؤ تو سید پتا چلے گا کس طرح ذلیل کر دینے والا عذاب ہے, جلا دینے والا عذاب ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. دیکھو تو صحیح میں تمہیں کیسا ذلیل کرتا ہوں, ساری دنیا تمہارے منہ پہ تھوک کے جائے گی. فرمایا جسے میں ذلیل کر دوں اسے عزت دینے والا کون ہے, اور میں عزت دے دوں اسے ذلیل کرنے والا کون ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رات کو قرآن کریم پڑھتا ہے, ایک اللہ کا بندہ اللہ اکبر, اس قدر روتے ہیں کہ سارا محلہ اٹھ کے آ جاتا ہے. نماز میں جب جہنم کا ذکر آ گیا امام ابو حنیفہ دھاڑے مار کر جو روئے, محلہ اکٹھا ہو, اور ایک دن میں روزانہ ایسا ہوتا تھا. لوگ پوچھتے حضرت کیا بات ہے, فرمایا کرتے تھے جہنم کے انداروں سے ڈرتا ہوں, جہنم کے انداروں سے ڈرتا ہوں. کون سے انگارے؟ فرمایا کہ جن میں جلنے کے بعد آدمی کا بدن 3 میل لمبا 3 میل چوڑا ہو جاتا ہے, ایک آدمی کا بدن. اور تقوی پرہیزگاری کا یہ عالم ہے, ایک آدمی نے نہر میں غسل کیا,
وہ غسل کر رہا ہے, یہ اس سے کافی دور آگے جدھر پانی بہ کر جا رہا ہے وہاں وضو فرمانے لگے. تو جب پانی اٹھا کر منہ کی طرف کیا کلی کے لیے تو واپس پھینک دیا اور جدھر سے پانی آ رہا تھا ادھر چلے. ایک آدمی کو غسل کرتے دیکھا جوان کو, فرمایا اتق اللہ اتق اللہ اتق اللہ, ڈر اللہ سے, ڈر جا خدا کے قہر سے. وہ کہنے لگا کیوں؟ اللہ اکبر. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے تو زنا کر کے اس نہر میں غسل نہیں کر رہا, بدکاری کر کے آیا ہے تو اس نہر میں غسل کر رہا ہے. وہ کہنے لگا جی آپ کو کیا پتا؟ فرمایا میں نے جب اٹھایا کلی کرنے کے لیے تیرے بدن سے لگ کر پانی گیا ہوگا نا, تو پانی سے زنا کی بدبو آ رہی تھی. پانی سے زنا کی بدکاری کی بدبو آ رہی تھی. میں اس لیے تجھے ہمدردی کے طور پر کہنا ہے اتق اللہ, ڈر اللہ سے. اور اس لیے ارشاد مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قیامت کے دل سات آدمی عرش کے سائے میں ہوں گے, سات آدمی عرش کی چھاؤں میں ہوں گے, سات آدمی رب العالمین کے مہمان بن کے بیٹھیں گے, ایک ان میں سے وہ بھی ہے. خوبصورت عورت کسی کو دعوت دے ادھر آ جا, اور وہ کسی کہہ دے مرد انی اخاف اللہ رب العالمین, میں تو اپنے رب العالمین سے ڈرتا ہوں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نالی میں پانی دیکھتے ہیں, غسل خانے میں کوئی جوان غسل کر رہا ہے, وہیں پر بیٹھ گئے. جب آدمی آ کر کے نکلا علیحدہ بلایا, فرمایا بیٹے زنا اچھی چیز نہیں, خدا کی لعنت برستی ہے. وہ کہنے لگا آپ کو, فرمایا میں نے نالی میں پانی دیکھا بدبو زنا کی آ رہی تھی. جن لوگوں نے اپنی نیکیوں کو سنبھالا اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کی اللہ پاک نے ان کو دنیا ہی میں تمام چیزیں دکھائی اور بتائی. نیکی سے خوشبو آئی اور بدی سے بدبو آئی. بے شمار واقعات ہیں اللہ والوں کے کہ وہ دنیا میں جنت کے مزے لیا کرتے تھے, دنیا ہی میں ان کو مزہ آیا کرتا تھا. بادشاہ وقت ہے, بادشاہ ہے خاتم ابن ادھم رحمت اللہ علیہ, بادشاہ ہے بلخ کے بادشاہ ہے, اپنے تخت پہ سوئے ہوئے ہیں. دل میں آیا کرتا تھا کبھی کبھی میں بھی اللہ والا بن جاؤں, میں بھی درویش بن جاؤں, میں بھی فقیر بن جاؤں, میں بھی خدا بند عالم کی حضور میں ہر وقت اللہ اللہ کیا کروں, میری زبان ہو تیرا نام, میرا دل ہو تیری یاد ہو. یہ دل میں ارادہ کیا کرتا تھا خواجہ ابراہیم ابن ادھم رحمت اللہ علیہ, بادشاہ ہے بلخ کا. کبھی بادشاہ یہ سوچا کرتے تھے کہ میں درویش بن جاؤں, اللہ والا بن جاؤں. اب ہم غریب آدمی سوچتے ہیں کہ یار اگر بادشاہ ایک گھنٹے کے لیے مل جائے نا, میں اپنا کوٹا تو پورا کر ہی لوں گا. ملے صحیح. تو خواجہ ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ سوئے ہوئے تھے, ایسا معلوم ہوا جیسے چھت پہ کوئی چل رہا ہو. باہر نکل کے پوچھا رہے کون ہے چھت پہ, بھائی کون ہے, کون ہے میری چھت کے اوپر؟ تو جواب ملا میرا اونٹ گم ہو گیا, وہ تلاش کر رہا ہوں, میرا اونٹ گم ہو گیا ہے, تلاش کر رہا ہوں. خواجہ صاحب فرمانے لگے اگل ہے احمد کا عقل نہیں, اونٹ کوٹھے کی چھت پہ ملا کرتا ہے کبھی, دیوانہ ہے پاگل ہے, کوٹھے کی چھت پہ اونٹ تلاش کر رہا ہے. اوپر سے آواز آئی اگر میں عقل مند نہیں تو کون سا عقل مند ہے, اگر کوٹھے کی چھت پہ اونٹ نہیں ملتا تخت پہ بیٹھے خدا نہیں ملتا.
مجھے اگر چھت پہ اونٹ نہیں ملے گا، یاد رکھ شہنشاہی کے تخت پہ بیٹھے بیٹھے تجھے بھی خدا نہیں ملے گا. سمجھ میں آ گئی بات؟ چسکے والے لوگ تو تھے نہیں ہے جس کو اللہ کا چسکا پڑ جائے. صبح ہوئی، نہ جانے اس زمانے میں پارلیمنٹ بھی نہیں تھی جو پارلیمنٹ کے حوالے کر دیا ہوگا. یہ منٹ سنگھ تو سارے اب آئے ہیں نا، لوکل باڈیز، بی ڈی ممبری، فلانی شورا ممبر اجلاس ہے، فلانی صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلی، یہ ساری کے سارے الحمدللہ انگریز کا تحفہ ہے. یہ دین ایمان کی ان میں کوئی بات نہیں ہے. وہ جو تھے نا ہمارے روحانی باپ انگریز، یہ تمام کا تمام ان کا پیدا کردہ ہے، ان کی پردہ بیماری ہے، اس میں ہم لوگ مبتلا رہتے ہیں. خواجہ ابراہیم بن آدم رحمت اللہ علیہ نے صبح اپنے بادشاہت چھوڑ دی اور فقیری لے لی اور اللہ اللہ کرنے لگے. سال دو سال یا چھ مہینے یہ کافی مدت کے بعد وہ بادشاہ خواجہ صاحب سے ملنے گیا. ملنے گیا بادشاہ اور کہنے لگا کہ حضرت آپ چاہیں تو آپ کی بادشاہت میں آج اور ابھی واپس کر سکتا ہوں، یعنی اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو اپنی بادشاہت جو ہے نا جیسے آپ نے دی تھی میں بھی یوں ہی لوٹانے کے لیے ہر وقت تیار ہوں. تو خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ نہیں فرمایا کہ بھائی اچھا اتنے دنوں تو نے مزے کر لیے، کچھ میں نے مزے کیے تھے، اب میری حکومت کو پھر لوٹا دو. سبحان اللہ ایک عجیب بات کہی. اور یوں فرمایا میں بادشاہت کو لے کر کیا کروں گا؟ فرماتے ہیں بادشاہی کے لوازم اور ہے، بادشاہی لوازم اور ہے، اور کوئی کے نرالے طور ہے. فرمانے لگے بادشاہت کے اور دھندے ہیں اور فقیری کا اور دھندا ہے. یاد رکھ تجھے تیری بادشاہت مبارک ہو، سو سال کی بادشاہت سر سجدے میرے کر. میں جب سبحان ربی العالی کہتا ہوں اس سانس میں جو مجھے مزہ آتا ہے، تیری سلطنت میں ساری عمر میں کبھی نہ آیا ہو. ہزار سال کی بادشاہت ہو، ہزار سال کی گورنری ہو، جو اطمینان، جو سکون، جو لذت سبحان ربی العظیم میں ہے، جو سبحان ربی العالی میں ہے، جو سبحانک اللہم میں ہے، جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میں ہے، اور جو درود پاک میں ہے، اور جو قرآن کریم کی تلاوت میں ہے، وہ بادشاہت میں مزہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا ایک نمایاں فرق آپ کو بتاؤں. ایک ہوتی ہے دلوں پہ حکمرانی، یہ فقیر درویش لوگ اللہ والے یہ دلوں پہ حکمرانی کرتے ہیں، دلوں پہ حکومت کرتے ہیں. اور ایک یہ بظاہری حکومت ہے جو فوج اور پولیس کے ذریعے، ڈنڈے کے ذریعے حکومت چلتی ہے. تو دیندار ہے جو اللہ والے ہیں ان کی قدر دلوں میں ہوتی ہے، ان کی چاہت دلوں میں ہوتی ہے، ان کی حکومت دلوں پہ ہوتی ہے، وہ دلوں کے حکمران ہوتے ہیں، اور دلوں کی وجہ سے پھر آنکھ اور تمام جسم ان کے سامنے بچھ جایا کرتا ہے. جو آدمی صبح اٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے اسے پتا کہ تلاوت میں کیا مزہ آتا ہے. آدمی کمی کے ساتھ قرآن پڑھ رہا ہو اور کوئی آ کر بلائے نا، یقین جانو ایسا غصہ آتا ہے سر میں پتھر مارو اس کے. اس نے تار کیوں ہلا دی؟ اس نے لو لگی ہوئی کیوں چھیڑ دی؟ ایک عجیب کیفیت اور ایک عجیب سرور ہوتا ہے، ایک عجب لگن ہوتی ہے جس کا تعلق خدا کی ذات سے ہوتا ہے. بندے اور تعلق خدا کا آپس میں ایک قسم کا نظام کب تک قائم ہو جاتا ہے. تو فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ.
مرد ہو یا عورت ہو، جو بھی نیکی کرے گا، جو اچھائی کرے گا، میں اس کا مزہ، اس کی لذت، اس طاقت، اس کا مٹھاس، اس کی چاشنی، اس کو دنیا ہی میں چکھا دوں گا، وہی پتا چل جائے گا اسے کہ اس میں کیا لذت ہے اور اس میں کیا مزہ ہے. اور صحابہ کرام کے تو واقعات اس پر بڑے بے شمار ہیں کہ انہیں کیسی لذت آئی اس میں اور کس قدر حلاوت ان کو آیا کرتی تھی. سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ آگ میں لٹائے ہوئے ہیں، سینے پہ پتھر کی چٹان ہے، مارنے والے مار رہے ہیں، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان پر احد احد، اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، یہ ورد جاری ہے. تو پاس سے گزرتے ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرما دیا، بلال خدا کوئی ڈورا ہے، کوئی کملا ہے جو سن تو دل دل میں کہہ لے، تو اپنے دل ہی دل میں آواز لگا لے، باہر آواز نہ نکال، تجھے مار پڑتی ہے، تجھے تکلیف پہنچ رہی ہے بے تحاشا. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرما دیا، بلال خدا کوئی ڈورا ہے، کوئی کملا ہے جو سن تو دل دل میں کہہ لے، تو اپنے دل ہی دل میں آواز لگا لے، باہر آواز نہ نکال، تجھے مار پڑتی ہے، تجھے تکلیف پہنچ رہی ہے بے تحاشا. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنا جواب سن کر صدیق اکبر کی زبان سے رضی اللہ رو دیا، رونے لگے، اور فرمایا ابو بکر کوئی اور کہتا تو بات تھی، تم نے یہ بات کیوں کہی؟ اور وہ فرمایا کہ جب وہ ذات میرے سامنے ہو، جب میں اپنے خدا کا دیدار کروں، میں اس کا کیسے کہوں؟ خدا کی ذات میرے سامنے ہوتی ہے، میں دیدار کر رہا ہوتا ہوں. تو دیکھو بلال نے دنیا ہی میں خداوند کریم کی تجلیات کا دیدار کیا. بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ بزرگ گزرے ہیں، اللہ والے ہیں، نیک آدمی تھے، آخری وقت ہے. یوں لکھا کتابوں میں کہ فرشتوں نے جنت کا نقشہ کھینچ کر سامنے کیا، تو بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے منہ پھیر لیا، پھر صرف جنت کا نقشہ کھینچ کر سامنے رکھا، بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے پھر منہ پھیر لیا، تو فرشتوں نے پوچھا بستامی جنت سے نفرت ہو گئی؟ جنت سے نفرت ہو گئی؟ منہ پھیر رہے ہو جنت سے؟ تو بستامی کہتا ہے نہیں، جنت سے نفرت نہیں ہے، جس جنت میں میرے خدا کا دیدار نہیں، جنت کو لے کے کروں گا کیا؟ اور یوں کہنے لگا، وہ گل ہی کیا ہے کہ جس گل، وہ گل ہی کیا ہے کہ جس گل میں بو نہ ہو، اور وہ دل ہی کیا ہے کہ جس دل میں تو نہ ہو. بایزید بستامی کہتا ہے میں اس جنت پہ بھی راضی نہیں جس میں تیرا دیدار نہیں، میں اس جنت کو لے کے کیا کروں گا. ایک موٹی سی بات ہے، جیسے ہم ویسے ہمارے خیالات. اگر کسی آدمی سے کام ہو ضروری، اس کے گھر جاؤ، گھر والے کہیں کہ زردہ پکا ہوا کھاؤ، پلاؤ پکا ہوا کھا، سالن پکا ہوا کھا، پانی پی، شربت پی، لسی پی، وہ کہتا ہے میں کروں کیا کھا پی کر، جتنے آیا تھا وہ تو ہے ہی نہیں. اگر ایک آدمی کے بغیر آپ دنیا میں بیتاب ہیں، جس سے دنیا کا کام ہے اور جس کو خدا کی لگن لگ جائے، جس کو خدا کی سوز و گداز لگ جائے، جس کو آخرت کا عشق پڑ جائے، جسے رب العالمین کی تجلیات کا تسکہ پڑ جائے، اسے دنیا میں مزہ کیسے نہیں آئے گا؟ اس لیے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن الذی کانوا یعملون. اللہ
عطا فرماتے ہیں میں تو زبان سے بھی مزہ چکھا دیتا ہوں، آنکھوں سے بھی دکھا دیتا ہوں، دل اس کی گواہی دینے لگتا ہے، یہ تو جلد مزے ہیں۔ فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ فرمایا ڈرنے والوں کے لیے جنت ہے، ڈرنے والوں کے لیے بہشت ہے، ڈرنے والوں کے لیے فردوس ہے، ڈرنے والوں کے لیے مزہ ہے۔ وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ وَمَنْ تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا۔ میرے بندے میری اطاعت کر، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر، اپنی ساری زندگی کو نکھری ہوئی رکھ، صاف ستھری رکھ، اسے گوگلی نہ بنا، میلی نہ بنا، اجلا رکھ اپنے تمام نظام کو۔ خدا کی قسم اللہ پاک ایک ایک قطرے کو جانتا ہے کہ یہ فلاں کے منہ میں جائے گا، ایک ایک دانے سے واقف ہے کہ یہ فلاں کے پیٹ سے گزرے گا۔ تو کیا ہماری زندگی کے واقعات و حالات سے وہ واقف نہیں؟ صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی جماعت کا تو یہ عالم تھا کہ وہ لوگ ہر قدم پہ سوچتے تھے، سانس پوچھ پوچھ کر لیتے تھے اپنے دل سے کہ کس طرح لوں، کس حالت میں سانس لوں۔ آج زندگی تلخ ہے، آج زندگی برباد ہے، آج ہم پریشان ہیں، اس لیے کہ ہمارے دل ہاتھ سے وہ رسی چلی گئی جس سے اطمینان و سکون ملا تھا۔ قرآن کریم جس قوم سے چھن جائے، اللہ کا دین اور یقین جس قوم سے چھن جائے، انہیں سکون کیسے آ سکتا ہے؟ وہ دنیا میں عزت کی زندگی کیسے جی سکتے ہیں؟ مغلیہ خاندان کے چشم و چراغ لوگ ہیں، اتنے عظیم آدر لوگ تھے کہ وہ کسی وقت بھی اپنے آپ کو سرنگو کرنے کو تیار نہیں، نہ بزدل تھے، نہ جھکتے تھے، نہ بکھتے تھے، نہ اپنے آپ کو پامال کرتے تھے۔ آج کل کے تو بادشاہ بھی کیا ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہے ان کے تلے۔ یہ بھی کوئی بادشاہ تھا، آج بادشاہ تھا پرسوں تخت دار پہ لٹکا ہوا ہے۔ یہ بھی کوئی بادشاہ تھا، آج بادشاہ کل کو جیل کی کوٹلی میں پڑا ہوا ہے۔ یہ بھی کوئی بادشاہ تھا، آج بادشاہ کل لوگ اس کے منہ پہ تھوک رہے ہیں۔ بادشاہ تو یہ تھی بہادر شاہ ظفر مرحوم کو رنگون لے گیا انگریز بے ایمان پکڑ کے لانتی۔ یہ جتنے تمہیں ملک میں سر نظر آتے ہیں، فلانا سر، فلانا سر، فلانا سر، ان کے ساری سر ہیں، پیر نہیں ہیں ان کے، تمام کے تمام قوموں کے غدار ہیں، ملکوں کے غدار ہیں، اسلام کے غدار ہیں، قرآن کے غدار ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے انگریز میموں کے تھوک چاٹے، جنہوں نے انگریزوں کے گوڑوں کی لید چوسی۔ بڑے بڑے قبیلے خاندان پڑے ہیں تمہارے چاروں طرف۔ یہ کوٹھیے جو انہوں نے چاروں طرف ملک میں جگہ جگہ بنا رکھی ہیں، یہ ان کے باپ دادا کی بنوائی ہوئی نہیں، یہ ان کو وراثت میں کہیں سے نہیں ملی، انگریز کا تحفہ ہے سارا۔ بڑے بڑے چاروں طرف بکھرے ہوئے پڑے اب بھی۔ بہادر شاہ ظفر مرحوم کو انگریز پکڑ کے لے گیا، اللہ اکبر، عجیب عجیب باتیں کہی اس نے۔ آپ لوگ ذوق کے نہیں، تمہیں پاگل کر دیا پاکستان کی کنجریوں نے، پاکستان کے کنجروں نے تمہیں گانے سنا سنا کر شعرا کے تمام تخیلات کو برباد کر دیا۔ یہ بات کہی ہے بہادر شاہ ظفر نے، ایک اپنی غزل میں کہتا ہے، کہتا ہے پس مرگ میرے مزار پر جو دیا کسی نے جلا دیا،
پس مرگ میرے مزار پر جو دیا کسی نے جلا دیا اس آہ دامن باد نے سر شامی سے بجھا دیا. بڑی بڑی عجیب بات. ایک جگہ کہتا ہے کہ یاد آئے گی میری وفا میرے بعد, کون اٹھائے گا تیری جفا میرے بعد, بلکہ تسبیح خواہ قرآن خواہ آئے ہے وہ آج میری قبر پہ پھول چڑھانے میرے مر جانے کے بعد. آیا کہ بڈھے باپ کو پانی کا گلاس نہیں دینا, دم نکلتے ہی قلخانی کے چاولوں کی تیاری ہو جاتی ہے. کبھی نہیں پوچھا ابا جان کو کیا حال ہے. بہادر شاہ ظفر مرحوم, مغلیہ خاندان کا فرزند, انگریز لانتی گرفتار کر کے رنگون لے گیا. وہاں جا کر کوشلی میں بند کیا ہوا ہے, زنجیروں میں پابند کیا ہوا ہے. بہادر شاہ ظفر کے 12 بیٹے تھے, سارے بیٹوں کو قتل کیا. توجہ کرنا, بیٹھکوں میں, ہوٹلوں پہ, دکانوں پہ بیٹھ کر ناول بڑے پڑھتے ہو, بکواس بڑی کرتے ہو. کبھی تم نے اپنے ملک کی تاریخ بھی پڑھی؟ چلو تمہیں قرآن اچھا لگتا, تمہیں ایمان اچھا نہیں لگتا, تمہیں صحابہ کرام کے واقعات اچھے نہیں لگتے, تمہیں اولیاء کرام کی باتیں اچھے نہیں لگتی, اور ظالمو جس ملک میں رہتے ہو اس ملک کی تاریخ تو پڑھا کرو. کبھی تم نے تو یہ بھی کبھی نہیں پڑھا کہ 1971 میں پاکستان کے ٹکڑے کس نے کیے. کم سے کم قوم کو پتا تو چلے کہ پاکستان کا چور کون ہے. سگریٹ اڑایا اور چائے کی پتی پی اور موت آئے کتے کی طرح مر گئے, بس یہ سیکھ رکھا ہے. بہادر شاہ ظفر کے مرحوم کے 12 لگتے جگر, 12 بیٹے, خوبصورت جوان سر قلم کر دیے, سر کاٹ کر 12 میں رکھا, اوپر سرپوش ڈھک دیے. اور بہادر شاہ ظفر کو جا کر کے ایک انگریز کہتا ہے, ہم نے آج تمہاری دعوت کی ہے, ہم نے آج تمہاری دعوت کی ہے. بہادر شاہ ظفر سمجھ گیا انگریز اور میری دعوت. جیسے ہم مولوی بھی ان باتوں کو کچھ کچھ, جب تم میں سے کوئی دعوت کرنے آتا ہے نا, ہم سمجھ جاتے ہیں کوئی نہ کوئی ان کے یہاں مر گیا. خوشی میں دعوت مولوی کو کون کھلائے, چیئرمین مر گئے دعوت کھانے والے کوئی اور لوگ تھوڑے. بہادر شاہ ظفر کو انگریز کہتا ہے, تیری دعوت کی ہم نے, چلو. بادشاہ کہتا ہے, میں نے دعوت کھا لی, تم نے کھلا دی, کیوں تنگ کرتے ہو. بہرحال بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو لائے, کرسی بچھائی, آگے میز رکھی. بادشاہ کے 12 بیٹوں کے سر رکھے ہوئے تھے برتنوں میں, اور پہلا برتن کھولا تو بڑے بیٹے کا سر تھا, دوسرا برتن کھولا تو اس سے چھوٹے کا سر تھا. کھولا اسی طرح سے 12 بیٹے تھے, 12 بیٹوں کے سر برتنوں میں رکھ کر انگریز نے سامنے کر دیے. میں ہوتا, تم میں سے کوئی ہوتا, تم تو نیک ہونا بڑے ولی, ہارٹ فیل ہو جاتا, دل کی حرکت بند ہو جاتی, چڑام سے گرتا, مر جاتا. بہادر شاہ ظفر جیسا جوان بھائی کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ لیے پھرتی گل چونچ میں گل, لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل, اور ڈھونڈتی ہے شہید ناز کی تربت کہاں ہے,
او میرے بیٹو مبارک ہو، او فرزندو مبارک ہو، خاندان تیموریہ کی فرزندو تمہیں مبارک ہو، مجھے تم سے یہی امید تھی تم اتنے وفادار نکلے، اپنے باپ کے سامنے سر آ کر رکھ دیے، تم نے اپنی آن کا سودا نہ کیا، تم نے اپنی شان کا سودا نہ کیا، تم نے اپنے وقار کا سودا نہ کیا، اور یہ سر تکتا اچھا ہے جھکتا اچھا نہیں ہے، جرتوں میں بہادر تھے لوگ، دلی سے لے کر چاروں طرف کے اطراف اور علاقے میں 4000 عربی مدرسہ تھا، کوئی مولوی نہ بچا، کوئی محدث نہ بچا، کوئی استاد نہ بچا، کوئی خادم نہ بچا، بلکہ آگے بڑھ کر کے کہوں گا اس وقت مسجد میں اذان دینے والا بھی کوئی نہ بچا، 14000 علماء دین کو ایک پھانسی دی تھی انگریز نے، 14000 علماء دین کو ایک دن پھانسی پہ چڑھایا تھا، مختلف علاقوں میں جلایا ہے، پھانسی چڑھایا ہے، پرواہی نہیں کی۔ تو میں عرض کر رہا تھا جب نیکی کا مزہ دنیا میں آنے لگے، جب نیکی کی حلاوت دنیا ہی میں چکھنے لگے آدمی، پھر اس نیکی سے باز نہیں آیا کرتا۔ مرزا مظہر جات شہید رحمت اللہ علیہ، عالمگیر بادشاہ کے خالہ زاد بھائی ہیں، بڑے نیک ہیں، گولی سینے میں لگی، جامع مسجد دلی کے زینے پہ پڑا ہے، پیڑیوں پہ پڑے ہیں۔ ایک آدمی نے کہا حضرت 3 دن گزر گئے، آگے تو ہر سانس میں درود شریف پڑھا کرتے تھے، اب درود شریف کی آواز نہیں آئی، 3rd دن ہے ہم نے درود نہیں سنا، کیا بات ہے؟ مرزا صاحب نے جواب دیا سبحان اللہ، فرمانے لگے میرے آقا کی ذات پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے، 1000 بار بسوم دہل بمشکو گلاب حلوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست۔ فرمایا اگر میں مشکو انبر زعفران سے اپنے منہ کو 1000 مرتبہ دھو کر آقا کا نام لوں پھر میں ڈرتا ہوں بے ادبی نہ ہو جائے۔ تو مرزا صاحب کہتے ہیں حضور کی ذات اتنی پاک ہے، حضور کی صفات اتنی صفات ہے، اتنے پاکیزہ ہیں، میرے سینے میں جو گولی ٹھہر گئی ہے وہ گندک اور دودھ کی ہے، بدبودار ہے، اور لوگوں سینے میں بدبودار گولی لے کر کالی کملی والے کی ذات پر درود شریف پڑھتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے، مجھے شرم آ رہی ہے حضور کی ذات پر درود شریف پڑھتے ہوئے، سینے میں بدبودار گولی ہے، اور یہاں ہمارے یہاں گندے نالے پہ ہوٹل ہے، پوڑی پہ ہوٹل ہے، دبڑک دبڑک ہوٹل کے وہ ڈھولک بج رہی ہے، ریکارڈ بج رہا ہے، صوفی صاحب بیٹھے ہیں، بال بکھرے ہوئے ہیں، داڑھی مونچھ صاف ہے، شکل سے معلوم ہوتے ہیں جیسے حضور اندرا کے بھتیجے ہو، قوالی ہو رہی ہے، سر ہل رہا ہے، بابا بہوا با کیا بات ہے، کیا بات ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کہاں، کس مجلس میں اور کہاں، جن کے نام کو فرشتے بھی ادب سے لے، جن کے سامنے جبریل نے کنڈ کبھی نہ کی، باب جبریل تک تم مدینے پاک میں جاؤ، حضور کے روز مبارک سے، قبر مبارک سے باب جبریل دیکھو کتنا فاصلے پہ ہے، اتنی دور تک جبریل امین پٹ پیرا چلتا تھا، پیٹ پیچھے چلتا تھا، حضور کی طرف پیٹ نکلتا تھا، اور بے ادب ہمیں بتاتے ہو، تیرے سامنے حضور کا نام کنجری گاتی ہے وہ پیسے نکالتا ہے، اس کو وہی مزہ آ گیا سبحان اللہ۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک یوں، تجھ سے تو بہت تھے، تجھے حضور کا ادب نہیں، تجھے حضور کی قدر نہیں، مدینے کے اگر تجھے نہیں قرآن سے پتہ نہیں چلتا، تجھے حدیث پاک کی کتابوں سے نہیں چلتا، تجھے صحابہ سے حضور کا پتہ نہیں چلا، تجھے جبریل سے حضور کا پتہ نہیں چلا، اور چلا جا مدینے، مدینے کے کتے سے پوچھ لے کالی کملی والے کا کیا مقام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، مدینے کی بلی سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کا گلیوں کا کیا مقام ہے،
لگے رہتے ہیں بس. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہونے والے لوگوں کو اپنی نیکیوں کا پتہ دنیا ہی میں چل جاتا ہے. سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ بادشاہ وقت ہے. میری مستقل کیسٹ ہے اس عنوان پر, سلطان نور الدین مارکیٹ میں ہے. ہر جمعہ رات کو جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ 1000 درود شریف پورا نہ کر لے بادشاہ کو نیند نہیں آتی تھی. اور یہ امت ایک مرتبہ بھی نصیب نہیں. یہ جو چوڑے ہوئے پھرتے ہیں نا ہم امت والے, ایک سوتے وقت ایک درود شریف کی توفیق نہیں. ایک دن پتہ نہیں کیا پریشانی تھی تو مرتبہ درود شریف پڑھا سلطان نور الدین بادشاہ نے, تو سوتے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. سارے کو سبحان اللہ, زیارت ہوئی اور یوں فرمایا, نور الدین نور الدین آج 300 مرتبہ درود شریف کم کیوں پہنچا؟ آج 300 مرتبہ درود پاک کم کیوں پہنچا؟ اللہ اکبر اٹھا ہے, رویا ہے اور وہ درود پاک پورا کیا ہے. بھائی جس کا سودا منظور ہوگا تو لینے والا کم زیادہ بھی بتانے آئے گا نا, یار سودا تیرا کم نکلا یا زیادہ آ گیا. اور ہمارا تو اصل تو سودا نہیں, سودا ہے کہ منظور نہیں, کم ہی جاتی کون بتانے آئے. میری معروضات کا مطلب یہ ہے کہ جو نیکی بن پڑے اس کی حفاظت کرو, سنبھالو, اسے آگ نہ لگاؤ, اسے برباد نہ کرو. اس لیے قرآن کریم نے فرمایا, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاۃ طیبہ ولنجزینهم اجرهم باحسن الذی کانوا یعملون. فرمایا ہم نیکی کرنے والوں کو یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں, آخرت میں بھی دیں گے دنیا میں بھی دیں گے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. مبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الہاشمی وعلی آلہ و اصحاب بلۃ الکرام. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما, کے دکھ دردوں کو دور فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما. انگلینڈ سے خط آیا ہے کہ اس کے سنتے ہیں لوگ پوری دنیا کے, میرا تو کمال نہیں, یہ تو تمہارا کمال ہے, اللہ پاک نے ان کو قبول کے عامہ بخشی ہیں. انہوں نے لکھا ہے کہ جمعے میں اور لوگوں سے بھی اور خود بھی سب سے دعا کرائیں اللہ پاک ان کو صحت عطا فرمائے. بھائی مشتاق صاحب ہیں, انہوں نے خط لکھا ہے, ان کے کاروبار بھی دعا کرو اللہ پاک ان کو صحت عطا فرمائے. اور یہاں بھی کافی سارے ساتھی ہیں, یا اللہ سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما, روز رزق میں وسعت عطا فرما. یہ سلیمان ہے, اس کی بیوی انتقال کر گئی, آج دستار ہے, اس کی بیوی اللہ کے یہاں چلی گئی, جنت الفردوس عطا فرما. اور یہ رب نواز کھڑا ہے, اس کے والدین, میرے والدین, تم سب کے والدین جو اللہ کے یہاں چلے گئے, یا اللہ سب کو جنت عطا فرما. اور جو زندہ ہے اللہ ان اولاد کو خدمت کی توفیق عطا فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما. قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ محتمیم دارالعلوم دیوبند اسی ہفتے میں انتقال فرما گئے, اللہ تعالیٰ ان کو قبر پر کروڑ رحمت نازل فرمائے. اور انہوں نے جو دینی خدمات 40 برس تک مدرسہ دارالعلوم کی اہتمام کے ساتھ کی ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور ان کی اولاد کو اور ان کے شاگردوں کو میرے اچھے اسماعیل ترمزی کے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اللہ پاک ہمیں بھی ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کئی لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا, یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما, مرد عورتوں کی جھولیاں بھر دے, یا اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں, ہم سب کو بامراد بنا دے, سب کو حج بیت اللہ نصیب فرما, سب کو روز اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما. گرمی بڑی ہے, رقصوں کی 3 دن سے ہڑتال ہے, لوگ کم آئے پریشان ہے, یا اللہ رحمت کی بارش عطا فرما.
یا اللہ نزول بالا میں رحمت عطا فرما، یا اللہ ساری مخلوق کی پریشانیوں کو دور فرما، سارے ملک پہ کرم فرما، ساری امت مسلمہ پہ مغفرت فرما، اور تمام کے ساتھ فضل کا معاملہ فرما، الہ العالمین کرم کا معاملہ فرما، بے اولاد کو اولاد عطا فرما، جس کے ذمہ قرض و ادا کرنے کی صورت پیدا فرما۔ ربنا تقبل منا انکم السمیع العلیم، وتب علینا انکم التواب الرحیم۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم۔